شفاعت کرے چن چن کر سبحان اللہ بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جاگتے ہیں ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جاگتے ہیں اس کا ایمان ہے حضور چہرہ جانتے ہیں تو کیوں نہ ہم اپنا چہرہ حضور کی سنت سے سجائیں اس بات پر یقین ہے کہ حضور چہرہ جانتے ہیں تو ہم کیوں یہودی اور عیسائیوں جیسا چہرہ بنائے ایک مسلمان کو اس وقت شرم نہیں آتی جب وہ داڑھی شریف کو کاٹ کر گندی نہالی میں بہا دیتا ہے جب وہ داڑھی کو چھوٹا کر کے گندی نہالی میں بہا دیتا ہے نہیں حضور چہرہ جانتے ہیں نا حضور دل بھی جانتے ہیں آپ کے دل میں کتنا عشق ہے حضور یہ بھی جانتے ہیں آج کی محفل کی برکت سے دعا کر لیں اللہ تعالیٰ میں سچا عاشق بنا آمین اور ارادہ کر لیں انشاءاللہ آپ سے زندگی گزرے گی وہ حضور کی محبت میں گزرے گی انشاءاللہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں بولا بھی سکتے ہیں بولا بھی سکتے ہیں حضور جانتے ہیں کہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں فاصلوں کی زیادتی سے عنایتوں میں کمی نہیں کوئی دور رہ کے کوئی پاس رہ کے بلا لے دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں پہلا مصرع پھر سے سنا رہا ہوں حدود تائر صدرہ حضور جانتے ہیں حضور معراج پہ تشریف لے گئے ساتھ میں کون تھے جبریل امین جبریل امین ساتھ تھے تو کیا حضور اکیلے نہیں جا سکتے تھے جا سکتے تھے لیکن جبریل امین کو یہ سعادت ملنا اللہ صدرہ جب صدرہ پہ پہنچے جبریل امینہ سننے لگے یا رسول اللہ میری لیمٹ آگئی میں آگے بڑھوں گا تو میرے پر جل جائیں گے کون کہہ رہا یہ جبریل علیہ السلام جو نوری فرشتے ہیں جو فرشتوں کے سردار ہیں جو نور ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جل جائیں گے اور حضور آگے تشریف لے کے جا رہے ہیں اللہ اللہ حضور کے جسم مبارک پر جسم اظہر پر کپڑا بھی تو تھا نا وہ نہیں جل رہا ہے ماشاءاللہ نور جل رہا ہے حضور کے جسم مبارک پر کپڑا جو مکہ اور مدینہ شریف کا بنا ہوا وہ نہیں جل رہا اور نورانی فرشتہ کہہ رہا ہے کہ میں جل جاؤں گا سمجھو حضور کی شان سمجھو پہنچ کے صدرہ پہ امید کہنے لگے یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں یہاں سے آگے کا رستہ
حضور جانتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ہے اور